हमारी इब्तदाई नौकरी हुई तो ट्रेनिंग के लिए भेजे गए। बाद में नौकरी की तो महकमे में जिससे भी मिले पता लगा कि अपने अपने वक्त में इस भट्टी से गुजरे थे। तरबियती अदारा ऐसा था कि मिसले पुले सरात के जिससे गुजर कर ही मंजिल पाना थी। ये भट्टी जलाती थी, कभी हल्की आंच पर, कभी भरपूर हरारत पर, कभी चेहरा दमक उठता तो कभी स्याही फैल जाती थी, कभी सोख्ता चनों की मानिंद भन भन कर उठते। रेत भरी कड़ाई में सब चने इकट्ठे थे। एक हाथ था जो वक्तन फौक्तन उठाता और टपक देता। कुछ चने इस हरारत को बर्दाश्त ना कर पाए, टूटे और बिखर गए, मगर अपना रंग दे गए। आंसुओं की मानिंद यूं फैले कि रेतली कड़ाही को नमकदार कर गए। किसी और सफर पे जा निकले, सख्त वक्त के साथी थे, सो याद में आज भी सख्त जान आबाद है। हरारत से सब अंदर बाहर सामने आ गया। मुलम्मा उतर गए, पर्दे जल गए, सब सामने था। कोरा किसी लीपा पोती के बगैर, खबासतों और मोहब्बतों के साथ। इंसानी रंग खालिस बगैर किसी आमेजिश के सामने धरा था। किसी न्यूड बीच के मंजर की मानिंद बैक वक्त अपनी तरफ खींचता और कराहत दिलाता। इस खालिस दौर में बेसमझों ने लोगों की शख्सियत के मुताबिक नाम रख दिए। कोई टोका था तो कोई बीबा, कोई डॉगी था तो कोई एंजल। अजब बात है कि वक्त के साला साल के बहाव के बावजूद तरक्की के जीनों पर चढ़कर भी, अपने ऊपर रंगा रंग के मुलम्मे तान कर भी डॉगी डॉगी रहा और बीबा बीबा। बेसमझ कुछ ऐसे भी बेसमझ ना थे। बाऊ के नाम से तो बाखबर थे, मगर जानते ना थे कि मौसूफ बाऊ क्यों कहलाते हैं, दफ्तर बाऊ। बाद में दफ्तरी वास्ता पड़ा तो ये जाना कि बाऊ ट्रेन के जो हर सुबह लाहौर के नवाही इलाकों से नौकर पेशा को लाहौर लेकर आती है के नाम पर बाऊ कहलाते हैं। बिला के नौकर पेशा थे, चेहरे पर अफसुर्दगी जिसे वो तमानत जानते थे, ज़हनी तौर पर गायब दिमाग। आपसे बात करते करते फोन की तरफ हाथ बढ़ाते, हाथ वापस लाते, फिर बढ़ाते, गर्ज के हर चंद के कहें कि वो आपके सामने हैं, मगर नहीं है। आंखें चौखट्टे में हर वक्त घूमती रहती कि किसी आलमे इज़्तिराब में महसूस होते। दफ्तरी कवायद व इंशा से उनकी आगही अपने जाती खानदान से ज्यादा थी। कई कागजी जंगों में उन्होंने कुश्तों के पुश्ते, कौमा और फुल स्टॉप के तब्दीली मुकामात से लगाई। अपनी अंग्रेजी का जोम हजरत बहुत रखते थे। महदूद अंग्रेजी के बावजूद अल्फाज के चुनाव में ज़ियाए वक्त, जिसे वो ज़ियाए वक्त समझते थे, काबिल सजा होना चाहिए था। अक्सर उसका नतीजा गाड़ी निकल गई थी, पटरी चमक रही थी की सूरत में निकलता। हकाइक की दुनिया से जैसे भी ना वाकिफ हों, मगर उनकी खुशफहमी की दाद दीजिए कि सलारे कवायद इंशा को सिपा सलारे जंग पर फौकियत देते थे। एक आम से दफ्तरी अंग्रेजी खत को लिखते हुए भी एक एक लफ्ज को नापते और तोलते थे कि ऐसा घुमाकर फेंकूंगा कि अगले की नाक जख्मी और दांत बाहर आने पड़ेंगे। ऐसी ज़रबेकारी ये अल्फाज होगी कि अगले की आंखों के सामने अंधेरा छा जाएगा। एक लफ्ज भारी को उठाते, वापस रखते, अगले की जानिब झपटते, हाथ में लिया, वजन किया, वापस रखा, एक और की तरफ लपके, नजर में न जचा, सोचा पहला ही कारगर था, वापसी को लौटे। गर्ज मैदाने अल्फाज के संगरेजों को उठाते, जांचते, पलटते, हाथ और दामने ख्याल दोनों ही तार तार हुए और आखिर में थकन से चूर जो कहा और लिखा ऐसा कि कुछ तो समझे खुदा करे कोई। अक्सर फरमाते
کہ خط ایسا لکھو کہ جاہل سے جاہل پڑھے تو سمجھ جائے. غرض اسلوب جاہلانہ کے شدائی تھے کہ عالم اور جاہل کو ایک ہی نگاہ سے دیکھتے، یعنی جاہلانہ. انجمن سوداگران سرکاری کے ممبر تھے، سو اسی لیے پلاٹوں کی خبر خریدنے اور بیچنے میں لگے رہتے. نیز انجمن دانشوران سرکاری کے بھی ممبر تھے. اس انجمن کے رکن ہونے کی شرط تھی کہ پہلے انجمن تحفظ ذاتی مفاد کے ممبر ہوں. ان انجمنوں کے اجلاس تواتر سے مختلف دفتروں میں چلتے. ایک نشست سے دوسری نشست مختلف افراد پر رائے زن ہوتے. چائے اور بسکٹ کے دور پر اکثر حرام و حلال کی بات ہوتی. آپ خوب حلال و حرام پر تقریر فرماتے. اسی بنا پر اپنے زیر انتظام سرکاری املاک، ملازمین اور سرکاری گاڑیوں کا بے دریغ استعمال کلی طور پر حلال یعنی ذبح کرنے کے طور پہ کرتے. گو تکبیر پڑھتے ہم نے کبھی نہ دیکھا تھا، مگر گمان ہے کہ دل میں پڑھتے ہوں گے. ان کے جوہر دیکھ کر ایک دن ہم نے پوچھا کہ اس مختصر فانی زندگی میں ایسی قابلیت کیسے حاصل کی؟ مسکرائے اور کہنے لگا، آج کل کی بات نہیں، پیشہ آبا کئی پشت سے سرکاری ہے، بلکہ یوں کہیے کہ پیڑھی با پیڑھی سرکاری پشت پر سوار پھرتے رہے ہیں. اور اس کے بعد قسمت کی خوبی دیکھیے کہ کچھ استاد بھی ایسے ملے کہ کندن کر گئے. فرمانے لگے، سرکاری نوکری انسانی نہیں حیوانی وصف مانگتی ہے. سیکھنا چاہو تو انسان کے وفادار جانور سے سیکھو. میری بات کو نہیں مانتے تو اپنے آس پاس دیکھو، کئی ترقی کے خواہش مند رالیں ٹپکاتے ندیدہ کھڑے نظر آئیں گے. آنکھوں میں چمک، خیالی دم متواتر ہلتی ہوئی، صاحب گوشت کے ارد گرد متواتر چکر لگاتے ہوئے، کبھی پچھلی ٹانگوں پر کھڑے ہو کر، کبھی کمر کے بل لیٹ کر اوپر ٹانگیں ہلاتے، غرض اپنے تئیں ہر کوشش کے صاحب کو محظوظ کر دیں. ٹکڑا حاصل کر کے اگلے کرتب کی جانب مرکوز ہو جاتے ہیں. مگر یاد رکھنا، یہ سگے آستہ نہیں، یہ سگے آستہ نہیں بلکہ سگے روزگار ہیں. سگے روزگار ہیں کہ جب جان جاتے ہیں کہ صاحب اقتدار اب بے مصرف ہوا تو ایسا اغراض برتتے ہیں کہ کتوں کو بھی رونا آتا ہے کہ ناحق ہماری نسل کو بدنام کیا. ایک دن فرمانے لگے کہ ایک دن اپنا قصہ سناتے کہنے لگے کہ کسی زمانے کی بات ہے کہ میں سطح مرتفع پوٹوہار کے ایک قصبے میں رہتا تھا. ایک صبح تقاضائے قدرتی سے نکلا اور ایک پتھر کو رگڑا تو ایک جن حاضر ہوا. میں نے جن کو سرکاری نوکری میں بدل لیا کہ سب فائدے وہیں سے اٹھاؤں گا. نوکری نے بہت انہیں بتلایا کہ وہ لاغر تن ہے کیونکہ وہ تنہا ہے اور کئی مالک ہیں، اور عام لوگ جن کی خدمت کے لیے سرکار نے بنایا ہے وہ بیچارے ترستے ہی رہتے ہیں. مگر انہوں نے کچھ نہ سنا. نوکری کو پہلے اپنے فائدے کے اصول پر دوڑانا شروع کرا دیا. ایک ماتحت ان کی کاروں کی خرید فروخت کے کاروبار میں مصروف ملتا، دوسرا کبھی بحریہ ٹاؤن کے پلاٹوں کی فارم کی قطار میں کھڑا پایا جاتا، کبھی فرنیچر بنوانے پر ایک مامور ہوتا. غرض ماتحت دفتر کے باہر صورت خورشید جیتے تھے کہ ادھر ڈوبے ادھر نکلے اور ادھر ڈوبے ادھر نکلے. دفتر ڈوبتا رہا مگر ان کی ناؤ پار ہوتی رہی. آخرکار جب ریٹائر ہوئے تو تبھی کمزور جانوں کی جان چھوٹی. دفتر باؤ سے وفات جن یعنی ریٹائرمنٹ کے بعد ملاقات ہوئی تو زمانے کے شاکی تھے کہ لوگوں کی آنکھیں بدل گئی ہیں کہ پرانے ماتحت دعا سلام سے بھی گئے. ہم نے پوچھا، کیا آپ کی بھی آنکھیں کھلی ہیں؟ کہنے لگے، بس وقت اب یاد بازی میں ہی کٹتا ہے. یہ تو بھلا ہو فیس بک کا کہ احادیث اور اقوال زریں شیئر کر کے ثواب مفت لوٹ رہا ہوں. ہم نے کہا کہ شیخ سعدی شیرازی نے کہا تھا، وقت پیری گر کے ظالم می شبت پرہیزگار. مسکرا پڑے. کہنے لگے، ایسا بھی نہیں.
چور چوری سے جائے ہیرا پھیری سے تو نہیں. ابھی بھی کوشش ہے کہ کسی فیس بکی چہرے کو لوٹ لوں. ہم نے سوچا کہ وہ دور گزر گیا کہ کتاب چہرے چلمن سے چھپ کر جھانکتے تھے. آپ فیس بکی چہرے ہیں کہ آشکار ہیں اور کہتے ہیں کہ ہے کوئی شکار کرے. کئی مواقع پر شکاری آپ شکار ہوا، بلکہ ویڈیو بھی بن گئی کہ وقت پیری بھی گرگ ظالم پرہیزگار نہ بن سکا. دفتر بابوؤں کے لیے اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا. شکریہ.